इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो के बाद रफ़ीक भाई अरसा दराज तक उदास रहे। वो बीवी से ज़्यादा अपनी नौज़ायदा बेटी के लिए परेशान थे, जिसे बाप का कुर्ब नसीब हुआ था और ना ही शफ़क़त। आज जब मैं बाज़ार में अपने लिए कुछ ज़रूरत की अशिया ख़रीदने गई तो मुद्दत बाद एक खातून का शनासा सा चेहरा देखकर ठटक गई। लम्हा भर को यकीन नहीं आया कि ये मेरी साबिका शराफत भाभी हैं, जिनका मुखड़ा गुलाब की तरह खिला और चाँद की मानिंद रोशन हुआ करता था। आज इस औरत को देखकर मैं बुझ गई, जो कभी शोला ज्वाला थी और अब राख का ढेर नज़र आ रही थी। एक 10 बरस की बच्ची उसके साथ थी, जो अपनी धुली धुली आंखों में हैरत का समंदर लिए मेरी जानिब तक रही थी। मुझे लगा कि मेरे चेहरे के नकूश में अपने खोए हुए बाप की शुबा तलाश कर रही है। जी चाहा कि आगे बढ़कर मैं शराफत को पुकारूं, उसे रोककर अपनी मासूम भतीजी के रुख पर बोसा दूं, मगर मेरी ज़ुबान गंग थी। हिम्मत नहीं पड़ती थी कि इस औरत को भाभी कहकर पकारूं, जो कि अब मेरी भाभी नहीं रही थी। मुझे वो दिन याद आ गया जब शराफत की शादी मेरे बड़े भाई के साथ धूमधाम से हुई थी। शराफत भाभी कुछ ज़्यादा अमीर ख़ानदान से नहीं थीं, पढ़ी लिखी भी कम थीं, महज मैट्रिक पास थीं, मगर हुस्न में यकता थीं। क्या बताऊं कि कितनी दिलकश सूरत की मालिक थीं। अम्मी ने कहीं शादी की महफिल में इनको देखा था। भाई की नज़र भी हुस्न की इस देवी पर पड़ी तो वालदा के सर हो गए कि इसी लड़की से शादी करेंगे। यूं वो बहू बनकर हमारे घर आ गईं। वालदैन ने भारी जेवरात और कीमती भरी बनवाई और बहुत अरमानों से बहू को ब्याह लाई। दुल्हन क्या थी, हमारे आंगन में जैसे 14वीं का चांद उतर आया था। भाई बीवी के खूब नखरे उठाते थे। यूं शादी को 6 माह हो गए। भाभी मैके कम ही जाती थी। ये अच्छी बात थी। दुल्हन अगर ससुराल में दिल लगा ले तो घर बसाने में दुश्वारी नहीं रहती। हम सब खुश थे। एक रोज़ जबकि मैं छत पर गीले कपड़े डाल रही थी तो कानों ने दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनी। अम्मी घर पर नहीं थीं तो भाभी ने दरवाज़ा खोला। एक शख्स भाभी से मिलने आया था, जिसे देखकर उनके चेहरे पर खुशी की फुहार बरस गई। वो इस अजनबी को घर के अंदर ले आईं और अपने कमरे में ले जाकर बिठाया। मैं ये सारा मंजर छत से देख रही थी। मैं नीचे आई तो भाभी ने बताया कि ये उनका कज़न फ़ाखिर है, मगर मैं उनकी बातें सुन चुकी थी। वो कह रहा था कि तुम अब मुझसे मुलाकात क्यों नहीं करती। मैं दिन रात तुम्हारा इंतज़ार करता हूँ, तुम मैके नहीं आई तो मैं खुद तुम्हारे घर आ गया। भाभी ने उसे आइंदा आने का मना कर दिया। अभी बातें हो ही रही थी कि मैं चाय लेकर अंदर आ गई। यूं वो दोनों खामोश हो गए, मगर इस वाक़े के बाद भाभी जल्द जल्द मैके जाने लगीं। वहाँ जाने का कभी कोई बहाना करती और कभी कोई। गुमान नहीं गुजरा कि भाभी मैके फ़ाखिर की खातिर जाती होंगी। वो उम्मीद से थीं। अम्मी और भाई बहुत खुश थे। वो उन्हें हर मुमकिन खुश रखने की कोशिश करते, लिहाजा मैके जाने से भी मना नहीं करते थे। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। प्यारी सी बच्ची ने जन्म लिया। उसकी शक्ल हूबहू हमारे भाई जैसी थी। अब बच्ची की जुदाई हमें शौक गुजरती, लेकिन भाभी अक्सर मैके में क़याम पजीर रहने लगीं। बहाना ये था कि मेरी वालदा बच्ची की ज़्यादा बेहतर देखभाल कर सकती हैं। खैर, हम लोग सब्र से काम ले रहे थे। इस बार भाभी मैके गईं तो आने का नाम नहीं ले रही थीं। 20 दिन गुजर गए। उनकी बेटी की सालगिरह का दिन आ गया। भाई वहाँ गए तो वहाँ फ़ाखिर को बैठे देखा। कहने लगीं कि ये मेरे कज़न हैं, अमेरिका पढ़ने गए थे, हाल ही में लौटे हैं, तभी आपसे तारुफ न हुआ, हमारी खुशी में भी शामिल न हो सके। भाई ने हाथ मिलाया, बोले कि आप मेरी बीवी के भाई हैं, बाखुशी हमारे घर आइए, खुशी होगी। भाभी ने नहीं बताया कि ये हमारे घर आ चुके हैं। हम लोगों ने इस बात को ज़्यादा सीरियस न लिया, मगर मामला बेहद संजीदा था। वो यूं कि भाभी ने घर आने से इनकार कर दिया। भाई ने इसरार किया तो तलाक का मुतालबा कर दिया। ये मुतालबा क्या था? एक एटम बम था। किसी की समझ में नहीं आता था कि आखिर उन्हें हमसे क्या शिकायत है, जो घर आने पर वो राज़ी नहीं थीं। बिलाखिर उन्होंने अपना 2 टोक फैसला सुना दिया कि अगर तलाक न दी तो कोर्ट से खुला ले लेंगी। अगरचे मामला मासूम बेटी का भी था, मगर शुरफा का तरीका यही होता है। लिहाजा भाई ने दिल पर पत्थर रख कर उनको तलाक देती थी, ताकि उनकी बेटी को ये सदमा न सहना पड़े कि उसकी माँ अदालतों में फिर रही है। बच्ची अभी कमसिन थी कि उसे माँ से जुदा करना मुहाल था, लिहाजा बेटी को उन्हीं लोगों के सुपुर्द करना पड़ा। इस सदमे से वो निढाल हो गए और एक अरसे तक चुप रहे। किसी से मिलते जुलते थे, ना ही बात करते थे। मुलाजिमत को भी खैराबाद कह दिया था। हम सब लोग भाई के गम को महसूस कर सकते थे।
رات دن والدہ بیٹے کے لیے دعائیں کرتی تھیں، روتی رہتی تھیں۔ عرصے تک ہم لوگ اچنبے میں رہے کہ بھابھی نے اچانک ایسا فیصلہ آخر کیوں کر لیا۔ بالآخر ایک دن یہ راز کھل گیا۔ ان کی ایک سہیلی سے اتفاقاً کہیں میری ملاقات ہو گئی۔ تب اس نے بتایا کہ شرافت کا فاخر کے ساتھ ماضی کا رشتہ ہے۔ دونوں اسکول میں ساتھ پڑھتے تھے، تبھی ان میں محبت کی بات چلی تھی۔ فاخر امیر ماں باپ کا بیٹا ہے، شرافت غریب گھرانے کی لڑکی تھی، لہٰذا فاخر کے ماں باپ نے شرافت کا رشتہ لینے سے انکار کر دیا، بیٹے کو اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ بھجوا دیا۔ مگر شرافت کو اپنی محبت پر اندھا یقین تھا۔ اسی زوم میں وہ کئی رشتوں کو ٹھکراتی رہی کہ اس کا فاخر اس کے ساتھ وفا کرے گا۔ یہ اندھا اعتماد پارا پارا ہو گیا کہ جن دنوں ہماری والدہ رشتہ طلب کرنے شرافت کے گھر گئیں، انہی دنوں فاخر والدین سے ملنے امریکہ سے آیا ہوا تھا۔ شرافت نے اسے فون کیا اور بتایا کہ اس کے لیے ایک امیر گھرانے کا بہت اچھا رشتہ آیا ہے۔ اس کی والدہ اس رشتے کو قبول کرنے پر مصر ہیں، بہتر ہے کہ تم آ کر امی سے بات کر لو۔ رشتہ اچھا ہو تو ہرگز نہ گنوانا چاہیے، کیونکہ اچھے رشتے بار بار نہیں ملتے۔ اپنی بیوہ ماں کے دکھوں کا خیال کرو اور یہ رشتہ قبول کر لو۔ میں تمہیں دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا، کیونکہ میں نے وہاں ایک امریکن نیشنل لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ میرا انتظار کرنا بیکار ہے، کیونکہ مجھے چند دنوں میں امریکہ لوٹ کر جانا ہے۔ شرافت کا شیشہ دل چور ہوا، مگر اسے ایک خواب سے نجات مل گئی، جس کی تعبیر ریت کے گھروندے جیسی تھی۔ دل برداشتہ ہو کر اس نے ماں کی بات مان لی اور اس رشتے کے لیے ہاں کہہ دی۔ اس کی شادی کے سال بعد فاخر اور اس کی فرنگن بیوی میں طلاق ہو گئی۔ دل شکستہ وطن لوٹا تو اسے شرافت کی یاد آ گئی۔ احساس جرم نے چین نہ لینے دیا۔ وہ لوٹ کر اس کے پاس آیا، مگر اب یہ بیاہی جا چکی تھی۔ پرانی یادوں نے عشق کے الاؤ کو دہکا دیا۔ وہ بے اختیار اپنی محبوبہ سے ملنے ہمارے گھر چلا آیا۔ بھابھی نے پہلے تو اسے خود سے دور رکھنا چاہا، مگر پھر ماضی کی محبت کے آگے سر تسلیم خم کر دیا، کیونکہ دل میں ابھی یہ دیا ٹمٹما رہا تھا۔ شوہر سے طلاق لے کر فاخر سے شادی کر لی۔ ان کی بدنصیب بچی جو ماں اور باپ کے درمیان جدائی کی علامت بن کر آئی تھی، اسے باپ کی شکل دیکھنا نصیب ہوگی اور نہ ہی ان کی گود۔ وہ سوتیلے باپ کے زیر سایہ پلنے لگی۔ شرافت سمجھتی تھی کہ فاخر سے دوبارہ ملاقات نہیں ہوئی، بلکہ اسے کھوئی ہوئی جنت مل گئی ہے۔ وہ یہ بھی بھول گئی تھی کہ اس نے اپنی ننھی بچی کو اپنے حقیقی باپ سے جدا کر دیا ہے۔ شرافت کو طلاق دینے کے 5 سال بعد رفیق بھائی نے والدہ کے اصرار پر اپنی ایک رشتہ دار لڑکی سے نکاح ثانی کر لیا اور سائمہ ہماری بھابھی بن کر آ گئی۔ شرافت فاخر سے اس قدر محبت کرتی تھی کہ اس کے اکسانے پر اپنا بسا بسایا گھر ہی برباد نہیں کیا، بلکہ اپنی بیٹی سے اس کا باپ بھی چھین لیا۔ وہ تو خود کو فاخر کی محبت میں گم کر چکی تھی، لیکن بیٹی محبت سے محروم تھی۔ لوگ کسی کا پردہ کب رکھتے ہیں؟ رشتہ داروں نے ماریا کے ہوش سنبھالتے ہی اس کے کانوں میں یہ زہر پھونک دیا کہ تمہارا یہ باپ حقیقی نہیں ہے۔ تمہاری ماں نے تمہیں اس وقت اس سے جدا کر دیا تھا جب تم صرف چند ماہ کی تھیں۔ یہ حقیقت جان کر ننھی بچی حد تک مضطرب رہنے لگی، کیونکہ اسے فاخر کا پیار بیگانگی بھرا رویہ سمجھ میں آنے لگا تھا۔ وہ خود کو تنہا محسوس کرتی تھی، نہ ہی اسے ماں کی توجہ حاصل تھی، لہٰذا محرومی کی آگ نے اسے جلانا شروع کر دیا۔ شرافت سمجھ رہی تھی کہ فاخر کی محبت دوبارہ ملی ہے تو جیسے بہت بڑا خزانہ اس کے ہاتھ آ گیا۔ اس نے ساری دنیا کو بھلا دیا، حتیٰ کہ اپنی معصوم بچی کو بھی۔ مگر پھر وقت نے ایسا پلٹا کھایا کہ ایک بار پھر جدائی ہو گئی۔ اگر تقدیر کے قلم سے جدائی کا کتبہ کندہ ہو جائے تو پھر محبت کے مزار پر دیا جلانے کون آتا ہے؟ یہ مزار ہمیشہ کے لیے ویران اور لاوارث ہو جاتے ہیں۔ رفیق بھیا تو اچھی بیوی کو پا کر سنبھل گئے تھے، ان کا گھر دوبارہ بس گیا، اللہ نے اولاد بھی دے دی تھی۔ مگر شرافت کو نہ جانے کس کی بد دعا لگی کہ اس کی محبت ثابت قدم نہ رہ سکی۔ بھری بہار میں غم کی ایسی گھٹا چھائی کہ پیار کے سرسبز کھیتوں پر خزاں چھا گئی، اور ایسے اولے پڑے کہ ایک بار پھر فاخر نے بے وفائی سے کام لیتے ہوئے امریکہ کا رخ کر لیا۔ وہ اپنے وطن کی فضا میں تھوڑا عرصہ ہی سکون سے رہ سکا، ان کے ہاں اولاد بھی نہ ہو سکی۔ یوں ایک بار پھر وہ اجڑ گئیں، گویا محبت کو اٹل حقیقت جاننے والی نے تقدیر کے آگے جب ہتھیار نہ ڈالے تو تقدیر نے اپنا وار کر کے اس سے اپنی طاقت کو منوا لیا۔ آج اسے دیکھا تو میرے دل سے ٹھنڈی آہ نکلی۔ اس وینس کی دیوی کو حسن نے خیر آباد کہہ دیا تھا، اب اس کی حالت مردوں سے بھی بدتر تھی۔ بچی کی صورت پر یتیمی برس رہی تھی کہ میرے بھائی کی التجاؤں کے باوجود اس نے اسے اپنے حقیقی باپ کے حوالے نہیں کیا تھا۔
جی چاہا پوچھوں کہ بھابھی اب کس حال میں ہو، مگر حوصلہ نہ ہوا۔ جب وہ میری بھابھی نہ رہی تو پھر اسے کیوں کر بھابھی پکارتی۔ ہاں جانتی تھی کہ اگر رفیق بھیا شادی نہ کر چکے ہوتے تو آج بھی دوبارہ اسے اپنی عزت بنانے میں آج سے کام نہ لیتے، دوڑ کر اپنی بیوی اور بیٹی کو گلے سے لگا لیتے۔ میں نے دانستہ شرافت بھابھی اور ماریہ کا احوال بھائی جان کے گوشگزار نہ کیا، کیونکہ اتنی مشکل سے تو وہ یہ غم بھلا پائے تھے۔ حقیقت جان لیتے تو دل کا مندمل زخم ایک بار پھر ہرا ہو جاتا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں